بس پتھراں دی اچھا
من فتاة الزمان من شر الشيطان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا قام الكفر والطغيان السلام عليك يا دافع الظلم والعدوان أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته التماس دعا يا بحق محمد وعلى بيت محمد ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا خدا یا بحق محمد وعلى بيت محمد سادات عزام کی اس محنت کو نظرانہ عقیدت کو کوشش کاوش کو لنگر نیاز کو عزاداری امام کو اپنی بارگاہ میں اور بی بی پاک کی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا خدا یا بحق محمد وعلى بيت محمد سید انتظار شاہ جی مرحوم و مغفور ان کے تمام برادران سید سلامت شاہ جی سید ملازم شاہ جی سید ناظم شاہ جی سید عارف شاہ جی اور دیگر اس خاندان کے جتنے مرحومین ہیں خدایا اس مجلس شہداء کا صدقہ ان کے نام اعمال میں ثواب درد فرما کر درجات بلند خدایا بحق محمد والے بیت محمد سید انتظار شاہ جی کے بچوں کو مولا کریم ہمیشہ کے لیے آباد و شاد فرما خدایا آل محمد کی عزت و عظمت کا صدقہ سید آصف شاہ جی ان کے رزق میں عزت میں وقت میں اضافہ فرما ان کے مشکلات آسان فرما ان کے نیک حاجات قبول فرما سید ناظر شاہ جی سید زید عباس شاہ جی سید آصف شاہ جی خدایا تمام کی محنت کو اپنی بارگاہ میں اور بی بی پاک کی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا اور ان کے ریس کی عزت وقت میں اضافہ فرما سید علی وجی شاہ جی کو کامیابی و کامرانی عطا فرما خدایا ان کے تمام بچوں کو کامیابی و کامرانی عطا فرما خدایا اس مجلس اعضاء میں جس جس کا جو حصہ ہے خدایا تمام کو اجر عظیم عطا فرما آج کے دن بی بی پاک کی بارگاہ میں جن جن نے نوکری دی ہے جس جس نے نوکری دی ہے تمام کی نوکریوں کو قبول ایک مومن ہے بے اولاد ہے خدایا بحق محمد والے بیت محمد اسے صاحب اولاد عطا فرما خدایا تمام ماتمی جوانوں کی زندگی دراز فرما خدایا انہیں صحت و سلامتی عطا فرما ان کے رزق عزت بخت میں اضافہ فرما خدایا جتنے
حاکمداری میں شریک ہیں مجلس اعضاء میں شریک ہیں قدم قدم پر سب کو اجر عظیم عطا فرما جس جس کی جو دلی حاجت ہے اسے پورا فرما جو بیمار ہیں صحت کی شفا کاملہ عاجل عطا فرما خدایا جو مقروض ہیں قرض ادا کرنے کی حکمت عطا فرما حجت خدا وارث زمان بادشاہ کے ظہور میں تاجیل فرما امام کے لشکر کی حفاظت فرما خدایا امام کے دشمنوں کو ان کے نسلوں کو نیست و نبود فرما خدایا میری بارگاہ میں بے دعا کرتے ہیں کہ مرحوم مغفور سید انتظار شاہ جی خدایا جو اس بنیاد کو رکھ کر گئے ہیں خدایا تمام کے درجات بلند فرما خدایا سید زید شاہ جی سید آصف علی شاہ جی خدایا سید ناظر عباس شاہ جی تمام کی محنت کو قبول و منظور فرما آصف شاہ جی کے رزق میں اضافہ فرما ان کے رزق میں وسعت عطا فرما پروردگار عالم بحق محمد و آل بیت محمد ایک مومنہ لاہور میں بیمار ہے صحت کلی شفا کاملہ عاجل عطا فرما خدایا جتنے مریض ہیں تمام کو صحت کلی شفا کاملہ عاجل عطا فرما سید زید بادشاہ جی کے بیٹے سید مالک اشتد مولا کریم زندگی دراز فرما ان کے جتنے چھوٹے بچے ہیں یا جوان ہیں تمام کی جوانیاں سلامت فرما سادات کی محنت کو قبول فرما اور نذران عقیدت کو قبول و منظور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجد